موبائل کے فتنے میں سب مبتلا ہیں، موبائل کے فتنے میں سب مبتلا ہیں، جو پہلے نہیں تھے وہ اب مبتلا ہیں، مبلغ مدرس مجاہد مقرر، مبلغ مدرس مجاہد مقرر، عجب شے کی لت میں عجب مبتلا ہیں، کتابوں کے شوقین بھی زد میں آئے، کتابوں کے شوقین بھی زد میں آئے، جو سمجھاؤ کہتے ہیں کب مبتلا ہیں، کہیں بیویاں ہم سفر ڈھونڈتی ہیں، کہیں بیویاں بے سبب مبتلا ہیں، موبائل کے فتنے میں سب مبتلا ہیں، جو پہلے نہیں تھے وہ اب مبتلا ہیں، مسلسل موبائل اٹھائے ہوئے ہیں، مسلسل موبائل اٹھائے ہوئے ہیں، عجم مبتلا ہیں، عرب مبتلا ہیں، میسنجر سے نکلے تو واٹس ایپ میں ڈوبے، میسنجر سے نکلے تو واٹس ایپ میں ڈوبے، یوں ہی خام خواب سبب مبتلا ہیں، یوں ہی خام خواب روز شب مبتلا ہیں، موبائل کے فتنے میں سب مبتلا ہیں، جو پہلے نہیں تھے وہ اب مبتلا ہیں، وہ اب مبتلا ہیں۔